سنبھل جاؤ تمہاری حکومت عمران خان کے ہاتھوں آنے والی ہے حکمرانوں سنبھل جاؤ الیکشن ہونے والے ہیں حکمرانوں سنبھل جاؤ قیامت آنے والی ہے حکمرانوں سنبھل جاؤ عمران خان آنے والا ہے حکمرانوں سنبھل جاؤ حکومت تمہارے ہاتھوں سے جانے والی ہے تو سنڈے پہ سارا یوٹیوب چینل دیاتی منڈا سارے چینل سبسکرائب کرے سو گھنٹ نشان پہ آل کلک کر کے بیل آئیکن کلک کرے سو تاکہ ہر آنے والا نوٹیفکیشن فارمی تک آنے والا